بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. فیصل آباد کے علاقے چک نمبر 117 جیم بے دھنولہ میں غیر قانونی طور پر قائم مویشی منڈی کو ختم کروا دیا گیا. ہمارے نمائندہ ایکسوسی زاہد نفیس کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد علی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول نے غیر قانونی طور پر قائم مویشی منڈی کے خلاف آپریشن کی نگرانی کی. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر صدر کا کہنا تھا کہ کسی کو بھی غیر قانونی مویشی منڈی لگانے کی اجازت نہیں دی جائے گی, جبکہ کورونا کی موجودہ صورتحال میں ایس او پیز کی خلاف ورزی پر سخت قانونی کاروائی عمل میں لائی جائے گی. اس موقع پر ان کا مزید کہنا تھا کہ بیوپاری مقرر کردہ سیل پوائنٹس پر ہی جانور فروخت کرے.